السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین استقبال ہے ہمارے یوٹیوب چینل سی اے گرافک میں. ناظرین آج میں کوئی لوگو یا ڈی پی یا پوسٹر لے کر نہیں بلکہ ایک میں بہترین خوبصورت اور حیرت انگیز فریم بنانے کے لیے سکھانے والا ہوں. تو آئیے ہم اپنے اس ڈیزائن کو شروع کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں ایک فریم کیسے بنتا ہے. ان سے قبل میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. تو آئیے بلا تاخیر ہم اپنے اس ڈیزائن کو شروع کرتے ہیں اور ہم چلتے ہیں اپنے موبائل کے پکسللیب اپلیکیشن کے اندر. تو دیکھیے ہمارا موبائل کا اپلیکیشن پکسللیب ہے, یہاں میں نے اوپن کر دیا. اور سب سے پہلے ہم اس ٹیکسٹ کو یہاں سے ڈیلیٹ کریں گے. ڈیلیٹ کرنے کے بعد اب ہم یہاں سے جائیں گے, سب سے پہلے اس کو اوپن کریں گے. گارڈ کو اوپن کرنے کے بعد یہاں سے یو کو دبا دیں گے. یو کو دبانے کے بعد اب ہم یہاں چلیں گے بیچ والے آپشن کے اوپر. اس والے آپشن پہ جانے کے بعد اب ہم یہاں چلیں گے شیپس کے اندر. یہاں سے جائیں گے شیپس کو اوپن کریں گے اور یہاں سے ایک شیپ لے لیں گے اور اسے بالکل ہم گول کر دیں گے اور صحیح کا نشان دبا کر باہر آ جائیں گے. اور اسے ہم سائڈ سے پکڑ کر ہم اسے لمبا کریں گے اور نیچے سے تھوڑا سا ہم اسے چھوٹا کریں گے, چوڑا کم کریں گے اور یہاں سینٹر کر دیں گے. سینٹر کرنے کے بعد اب ہم اس والے آپشن کو دبا کر یہاں سے ہم اسے تالا لگا دیں گے. تالا لگانے کے بعد پھر سے شیپس میں جائیں گے اور یہاں سے ایک شیپ لیں گے, صحیح کا نشان دبا کر باہر آ جائیں گے اور اسے بھی تھوڑا سا لمبا کر لیں گے. لمبا کرنے کے بعد نیچے سے تھوڑا چوڑا کم کر دیں گے. چوڑا کم کرنے کے بعد اسے ہم سینٹر کر کر یہیں پہ چھوڑ دیں گے. سینٹر کر کے یہاں پہ چھوڑنے کے بعد اسے بھی ہم تالا لاک کر دیں گے. تالا لاک کرنے کے بعد پھر سے ہم شیپس کے اندر جائیں گے اور یہاں سے پھر سے ایک شیپ لیں گے اور اسے بھی گول کر دیں گے. گول کرنے کے بعد صحیح کا نشان دبا کر باہر آ جائیں گے اور یہ بالکل سینٹر ہے, ہم اسے یہیں پر چھوڑ دیں گے. چھوڑنے کے بعد ہم اسے بھی تالا لگا دیں گے. تالا لگانے کے بعد اب ہم ان تینوں کو ایک جگہ جوڑ دیں گے. جوڑنے کے لیے اسی والے آپشن پہ جائیں گے اور آپشن پہ جانے کے بعد یہاں سے اس والے آپشن پہ جائیں گے اور جانے کے بعد ان تینوں پر یہاں سے ہم ٹک مار دیں گے. ٹک مارنے کے بعد پھر سے اس والے آپشن پہ آئیں گے اور یہاں سے دبانے کے بعد اسے اوکے کر دیں گے. تو دیکھیں یہ تینوں ایک جگہ جڑ چکا ہے, اب یہ بالکل سینٹر ہے. ہم اب یہاں سے اسٹوک لگائیں گے تو تھوڑا سا آگے جائیں گے. آگے جانے کے بعد دیکھیں یہ ایک اسٹوک کا نشان ہے, ہم اس پہ اوکے کریں گے. اوکے کرنے کے بعد اسے انیبل کریں گے. انیبل کرنے کے بعد ہم یہاں سے بلیک کلر چوز کر لیں گے اور اسٹوک کو ہم یہاں سے بڑھا کر 10 پوائنٹ کر دیں گے اور صحیح کا نشان دبا کر باہر آ جائیں گے. باہر آنے کے بعد اب ہم یہاں سے پھر سے ایک شیپس میں جائیں گے اور یہاں سے ایک شیپ لیں گے اور اسے بالکل چھوٹا کر کے ہم یہیں پہ اسے چھوڑ دیں گے. یوں ہی چھوڑنے کے بعد اب ہم پھر سے ان دونوں کو جوڑیں گے. جوڑنے والے کے لیے سیم یہ پروسیس ہے, یہاں پر جائیں گے اور جانے کے بعد یہاں سے ٹک کریں گے. ٹک کرنے کے بعد ان دونوں کو ٹک مار دیں گے اور پھر اس والے آپشن پہ آ کے ہم اسے کلک کریں گے اور یہاں سے ہم اوکے دبا دیں گے. تو اب یہ جڑ چکا ہے. جڑنے کے بعد اب ہم یہاں پر جا کر اس کا کلر ایریز کریں گے, جو وائٹ والا کلر ہے بیچ میں. تو ایریز کلر کرنے کے لیے ہم یہاں پر آگے جائیں گے. آگے جانے کے بعد دیکھیں یہاں پر ایریز کلر ہے, تو ہم اس والے آپشن کو یہاں سے انیبل کریں گے. انیبل کرنے کے بعد یہاں سے ہم فل کر دیں گے. تو دیکھیے خوبصورت سٹ فریم بن کر تیار ہے. اب آپ اس فریم کو کہیں پر بھی استعمال کر سکتے ہیں. اب یہ فریم بن کر بالکل تیار ہے, ہم اس کو اپنے گیلری کے اندر پی این جی فائل میں سیو کریں گے. تو ہم اس والے آپشن پہ جائیں گے. اس والے آپشن پہ جانے کے بعد یہاں پر دیکھیے یہ پی این جی کا بیک گراؤنڈ ہے, اسے ہم انیبل کریں گے. تو دیکھیے یہاں پر یہ پی این جی فائل بن کر تیار ہے. اب ہم اسے یہاں سے سیو کریں گے اپنے گیلری کے اندر. تو ہم اس والے آپشن پہ جائیں گے. اس والے آپشن پہ جانے کے بعد یہاں دیکھیں نیچے سیو ایز امیج ہے, ہم اس پہ جائیں گے. اس پہ جانے کے بعد یہاں سیو ٹو گیلری کر دیں گے. گیلری کرنے کے بعد دیکھیں یہ ہمارے گیلری کے اندر سیو ہو چکا ہے. تو ہم چلتے ہیں اپنے گیلری کے اندر, آپ کو دکھا دیتا ہوں میں. تو دیکھیں یہ گیلری کے اندر ہمارا بالکل سیو ہو چکا ہے پی این جی فائل میں. اب ہم اسے کہیں پر بھی استعمال کر سکتے ہیں, چاہے لوگوں کے اندر ہو چاہے اپنے پوسٹر کے اندر ہو, اس ڈیزائن کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو دوستو آپ بھی بنائیے اس ویڈیو کو دیکھ کر. تو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو کافی پسند آئی ہے. اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں اور ہمارے چینل سی اے گرافک کو سبسکرائب کریں. تو پھر ملتے ہیں ایک نئے ڈیزائن کے ساتھ, تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.